السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سیرت النبی علامہ شبلی نعمانی رحمت اللہ علیہ سبق نمبر چوبیس ہیڈنگ ہے مدینہ کا سفر اور حضرت آمنہ کی وفات آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر جب چھے برس کی ہوئی تو آپ کی والدہ آپ کو لے کر مدینہ گئیں چونکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا کی نہال خاندان نجار میں تھیں وہیں ٹھہریں اس سفر میں ام ایمن بھی ساتھ تھی جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دایا تھی مورخین نے لکھا ہے کہ آپ کی والدہ اس نالی رشتہ کی وجہ سے مدینہ گئی لیکن یہ رشتہ دور کا رشتہ تھا کیاس میں نہیں آتا کہ صرف اتنے سے تعلق سے اتنا بڑا سفر کیا جائے مورخین کا یہ بیان صحیح ہے کہ حضرت آمنہ اپنے شوہر کی قبر کی زیارت کے لیے گئی تھیں جو مدینہ میں مدفون تھے بہرحال ایک مہینہ تک مدینہ میں مقیم رہی واپس آتے ہوئے جب مقام ابوا میں پہنچیں تو ان کا انتقال ہو گیا اور یہیں مدفون ہوئیں ام امناں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لے کر مکہ میں آئیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قیامِ مدینہ کی بہت سی باتیں یاد رہ گئی تھیں جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ام مدینہ کے زمانہ میں ایک دفعہ بنو ادی کے منازل پر گزرے تو فرمایا کہ اس مکان میں میری والدہ ٹھہری تھیں یہی وہ تالاب ہے جس میں میں نے تیرنا سیکھا تھا اسی میدان میں میں انیسہ ایک لڑکی کے ساتھ کھیلا کرتا تھا عبد المطلب کی کفالت والدہ مائدہ کے انتقال کے بعد حضرت عبد المطلیب نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے دامن تربیت میں لے لیا ہمیشہ آپ کو اپنے ساتھ رکھتے تھے عبد المطلیب نے بیاسی برس کی عمر میں وفات پائی اور حجون میں مدفون ہوئے اس وقت آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر آٹھ برس تھی عبد المطلیب کا جنازہ اٹھا تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ساتھ تھے اور فرتے محبت سے روتے جاتے تھے عبد المطلی نے مرنے کے وقت اپنے بیٹے ابو طالب کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تربیت سپرد کی ابو طالب نے اس فرض کو جس خوبی سے ادا کیا اس کی تفصیل آگیا آئے گی یہ واقعہ خاص طور پر لحاظ رکھنے کے قابل ہے کہ عبد المطلیف کی موت نے جو بنو حاشم کے رتبہ امتیاز کو دفتن گھٹا دیا اور یہ پہلا دن تھا کہ دنیاوی اقتدار کے لحاظ سے بنو و کا خاندان بنو ہاشم پر غالب آ گیا عبد المطلیب کی مسند ریاست پر جب اب حرب متمکن ہوا جو میاں کا نام پر فرزان تھا مناسب ریاست میں صرف سکایا یعنی حجاج کو پانی پلانا عباس کے ہاتھ میں رہا جو عبد المطلیب کے سب سے چھوٹے بیٹے تھے ابو طالب کی کفالت عبد المطلیب کے دس بیٹے مختلف ازواج سے تھے ان میں سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد عبداللہ اور ابو طالب ماں جائے بھائی تھے اسی لیے عبد المطلب نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ابو طالب ہی کی آغوش تربیت میں دے دیا ابو طالب آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس قدر محبت رکھتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقابلہ میں اپنے بچوں کی پرواہ نہیں کرتے تھے سوتے تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ساتھ لے کر سوتے اور باہر جاتے تو ساتھ ساتھ لے کر جاتے غالباً جب آپ کی عمر دس بارہ برس ہوئی تو آپ نے بکریاں چرائیں فرانس کے ایک نامور مورخ نے لکھا ہے کہ ابو طالب چونکہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قریب رکھتے تھے اس لیے ان سے بکریاں چرانے کا کا کام لیتے تھے لیکن واقعہ یہ ہے کہ عرب میں بکریاں چرانا معیوب کام نہ تھا بڑے بڑے شرفہ عمرہ کے بچے بکریاں چرایا کرتے تھے خود قرآن مجید میں ہے وَلَكُمْ فِيهَا جمالونہینا تری ہونا و ہینا تو نَحَل اور حقیقت یہ ہے کہ یہ عالم کی گلہ بانی کا دباچہ تھا زمانہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سادہ اور پرلوت لطف مشاعر کا ذکر فرمایا کرتے تھے ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہوں کے ساتھ جنگل میں تشریف لے گئے صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین جھڑ بیڑیاں توڑ توڑ کر کھانے لگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو خوب سیاہ ہو جاتے ہیں زیادہ مزے کے ہوتے ہیں یہ میرا اس زمانہ کا تجربہ ہے جب میں بچپن میں یہاں بکریاں چرایا کرتا تھا شام کا سفر ابو طالب تجارت کا کاروبار کرتے تھے قریش کا دستور تھا کہ سال میں ایک دفعہ تجارت کی غرض سے شام کو جایا کرتے تھے آن حضرت صلی اللہ علیہ و وسلم کی عمر تقریباً بارہ برس کی ہوگی کہ ابو طالب نے حسب دستور شام کا ارادہ کیا سفر کی تکلیف یا کسی اور وجہ سے وہ آن حضرت صلی اللہ علیہ و وسلم کو ساتھ نہیں لے جانا چاہتے تھے لیکن آن حضرت صلی اللہ علیہ علیہ وسلم کو ابو طالب سے اس قدر محبت تھی کہ جب ابو طالب چلنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ و وسلم ان سے لپٹ گئے ابو طالب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دل شکنی کی اور ساتھ لے لیا عام اور رقین کے بیان کے موافق بحیرہ کا مشہور واقعہ اسی سفر میں پیش آیا اس واقعہ کی تفصیل اس طرح بیان کی گئی ہے کہ جب ابو طالب دوسرا میں پہنچے تو ایک عیسائی راہب کی خانقاہ میں اترے جس کا نام بحیرہ تھا اس نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر کہا کہ یہ سید المرسلین ہیں لوگوں نے پوچھا کہ تم نے کیوں کر جانا اس نے کہا کہ جب تم لوگ پہاڑ سے اترے تو جس قدر درخت اور پتھر تھے سب سجدے کے لیے جھک گئے بحیرہ راہب کا قصہ یہ روایت مختلف عرایوں میں بیان کی گئی ہے تعجب یہ ہے کہ اس روایت سے جس قدر عام مسلمانوں کو شغف ہے اس سے زیادہ عیسائیوں کو ہے سر ویلیم میں اور وغیرہ اس واقعے کو عیسائیت کی فتح عظیم خیال کرتے ہیں اور اس بات کے متعی ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مذہب کے حقائق و حقائق و اصرار اسی راہب سے سیکھے اور جو نکتے اس نے بتا دیے تھے انہی پر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عقائد اسلام کی بنیاد رکھی اسلام کے تمام عمدہ اصول انہی نکتوں کے شروع اور حواشی ہیں عیسائی مصنفین اگر اس روایت کو صحیح مانتے ہیں تو اس طرح ماننا چاہیے جس طرح روایت میں مذکور ہے اس میں بحیرہ کی تعلیم کا کہیں ذکر نہیں کیاس میں بھی نہیں آ سکتا کہ دس بارہ برس کے بچے کو مذہب کے تمام دقائق سکھا دیے جائیں اگر یہ کوئی خرق عادت تھا تو بحیرہ کی تکلیف کرنے کی کیا ضرورت تھی لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ روایت ناقابل اعتبار ہے اس روایت کے جس قدر طریق ہیں سب مرسل ہیں یعنی راوی اے اول واقعہ کے وقت خود موجود نہ تھا اور اس راوی کا نام نہیں بیان کرتا جو شریک واقعہ تھا بما اللہ حافظ